बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम एक ऐसे मौजू पर बात करने जा रहे हैं जो ना सिर्फ आपकी दुनिया बदल सकता है बल्कि आपकी आखिरत को भी संवार सकता है। ये मौजू है दुरूद शरीफ। लेकिन सिर्फ दुरूद पढ़ना ही काफ़ी नहीं, बल्कि ये जानना भी बहुत ज़रूरी है कि वो कौन सा वक्त है जब दुरूद शरीफ सबसे ज़्यादा असर करता है। क्या आपने कभी सोचा कि एक ही अमल मुख्तलिफ़ वक्तों में मुख्तलिफ़ असर क्यों देता है? आज हम इसी राज को समझेंगे, तफसील के साथ बताएंगे। दुरूद शरीफ सिर्फ़ एक वजीफ़ा नहीं, ये अल्लाह पाक और उसके नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान एक ताल्लुक़ है। जब बंदा दुरूद पाक पढ़ता है तो वो दरअसल अपनी मोहब्बत का इजहार करता है। कुरान पाक में वाज़ेह तौर पर बताया गया है कि अल्लाह ताला ख़ुद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजता है। अब ज़रा सोचें, जब अल्लाह पाक ख़ुद दरूद भेज रहा है तो जो बंदा दुरूद पाक पढ़ता है उसकी क्या कदर होगी। यही वजह है कि दुरूद शरीफ को तमाम अज़कार में ख़ास मुकाम हासिल है। दुरूद शरीफ क्यों ताकतवर है? दुरूद शरीफ की ताकत की सबसे बड़ी वजह यह है कि ये एक ऐसा अमल है जो फ़ौरन कबूल होता है। यानी ना इसमें रिया का ख़तरा ज़्यादा होता है, ना इसमें कोई पेचीदगी होती है, न किसी ख़ास वक्त या ख़ास हालत की शर्त है। आप चलते फिरते, उठते बैठते हर हालत में दुरूद पाक पढ़ सकते हैं और यही इसकी ताकत है। अब आते हैं असल मौजू की तरफ, सबसे अफजल वक्त। अब हम आते हैं असल नुक्ते की तरफ। वो कौन सा वक्त है जब दुरूद शरीफ सबसे ज़्यादा असर करता है? तो जी हाँ, जुमा का दिन तमाम दिनों का सरदार है। इस दिन रहमतें ज़्यादा नाजिल होती हैं, फरिश्ते ख़ास तौर पर मुतवज्जा होते हैं, अम्माल का अजर बढ़ा दिया जाता है। दुरूद शरीफ के हवाले से जुमे का दिन सबसे अफजल है। ख़ास तौर पर जुमेरात मगरिब के बाद जुमा के पूरे दिन में ये वो वक्त है जब दुरूद पाक बराह रास्त पेश किया जाता है और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद दुरूद पाक समात फरमाते हैं। और ख़ास तौर पर जो लोग मोहब्बत के साथ दुरूद पाक पढ़ते हैं तो करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसका दुरूद पाक खुद सुनते हैं। और वैसे तो दुरूद पाक आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में फ़रिश्ते भी पहुँचाते हैं। जुमा की रात यानी जुमेरात मगरिब के बाद शुरू होने वाला वक्त ये आम रातों जैसा नहीं होता। इसमें सुकून ज़्यादा होता है, रूहानी असर ज़्यादा होता है, दिल नरम होता है। अगर इस वक्त आप खामोशी में बैठकर सिर्फ दुरूद शरीफ पढ़ें तो आप महसूस करेंगे कि दिल पर एक अजीब सा सुकून उतर रहा है। दूसरा वक्त है तहज्जुद का वक्त। रात का आखिरी हिस्सा ये वो वक्त है जब दुनिया सो रही होती है और अल्लाह अपने बंदों को पुकार रहा होता है कोई मांगने वाला तो मैं उसे अता करूं, है कोई बख्शिश मांगने वाला कि मैं उसे बख्श दूं। और ये पुकार अल्लाह ताला अपने बंदों को बुला रहा है। ये वक्त सिर्फ दुआ के लिए नहीं है बल्कि दुरूद शरीफ के लिए भी इंतहाई ताकतवर है। अगर आप इस वक्त दुरूद पाक पढ़ते हैं तो दिल साफ़ होता है, ज़हनी सुकून मिलता है, रूह को ताकत मिलती है और दुआएं कबूल होती हैं। जब आप तहज्जुद के टाइम पे दुरूद पाक की कसरत करें और फिर दुआ मांगें तो वो दुआ रद्द नहीं होती। एक तो वो तहज्जुद का टाइम वैसे भी कबूलियत का वक्त और साथ में दुरूद पाक पढ़ना तो अल्लाह ताला की रहमतें छमाछम बरसती हैं। फजर के बाद का वक्त, फजर के बाद दिन का आगाज़ होता है। अगर आप इस वक्त पे दुरूद शरीफ पढ़ते हैं तो आपका पूरा दिन मुस्बत हो जाता है, ज़हनी दबाव कम हो जाता है, कामों में आसानी आती है। ये एक छोटी सी आदत है लेकिन इसका असर बहुत ज़्यादा है। अगर आप वाकई फ़ायदा चाहते हैं तो ये तरीका अपना लें। रोज़ाना कम अज़ कम आप 100 मरतबा दुरूद पाक पढ़ें। जुमा के दिन जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ने की कोशिश करें। सोने से पहले, फजर के बाद और सबसे अहम बात मैं आपको बताऊं,
درود پاک آپ جس وقت بھی پڑھیں اس کی برکتیں آپ کو ملتی ہیں، لیکن جو درود پاک آپ محبت، توجہ اور اخلاص کے ساتھ پڑھتے ہیں اس کا آپ کو فیض بھی ملتا ہے۔ فجر کے بعد کا وقت سب سے بابرکت والا لمحہ ہے۔ یہ وہ وقت ہے جب دنیا کی خاموشی، ہوا کی تازگی اور روح کی سچائی مل کر آپ کی دعا اور درود کے اثرات کو بڑھا دیتے ہیں۔ آپ اگر اس وقت درود شریف پڑھیں تو آپ کا دن سکون اور برکت سے بھر جاتا ہے، ذہنی دباؤ کم ہو جاتا ہے، مشکلات آسان نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ یہ چھوٹا سا عمل ہے آپ کے پورے دن کو، آپ کے ہر کام میں کامیابی اور سکون عطا فرماتا ہے۔ تہجد کا وقت، اس وقت کی برکات رات کے آخری حصے یعنی تہجد کے وقت روحانی لحاظ سے انتہائی خاص ہے۔ جب دنیا سو رہی ہو اور آپ اللہ کے چنے ہوئے بندے ہوتے ہیں جو تہجد پڑھتے ہیں، اور خاص طور پر اس وقت پہ جو درود پاک پڑھتے ہیں، وہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خاص محبت اور خاص نظر کرم میں آ جاتے ہیں۔ مگر تہجد کے وقت پر اللہ پاک اپنے بندوں کی آواز سن رہا ہوتا ہے۔ درود شریف پڑھنے سے دل میں سکون اور روحانی توانائی آتی ہے۔ یہ وقت دعاؤں اور اعمال کو قبولیت کے قریب لے جاتا ہے۔ آپ چاہیں تو صرف خاموش بیٹھ کر بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں۔ یہ عمل دل کو صاف بھی کرتا ہے، دماغ کو پرسکون اور روح کو طاقت دیتا ہے۔ یہاں میں آپ کے لیے عملی طور پر بتاتی ہوں تاکہ اثر زیادہ سے زیادہ ہو۔ صبح فجر کے بعد اب کم از کم 100 مرتبہ درود شریف، لیکن وہ درود پاک توجہ اور اخلاص کے ساتھ پڑھا گیا ہو۔ دن میں چھوٹے وقفے جب بھی فرصت ہو، 10 بار، 5 بار، 20 مرتبہ، جتنا بھی جب بھی ٹائم ملے، آپ خاموشی کے ساتھ اور محبت کے ساتھ پوری توجہ کے ساتھ درود پاک پڑھیں۔ رات کے آخری حصے میں تہجد کے وقت پر آپ کم از کم 313 مرتبہ درود پاک پڑھیں۔ اگر نہیں پڑھ سکتے تو ایک تسبیح آپ درود پاک کی ایسی پڑھیں کہ آپ کا دماغ کسی بھی دنیاوی خیالات میں نہ گم نہ ہو، صرف محبت اخلاص کے ساتھ مسجد نبوی کا تصور کریں۔ یہ تصور کریں کہ ہم درود پاک پڑھے ہیں اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کا درود پاک سن بھی رہے ہیں اور مسکرا بھی رہے ہیں۔ اور سب سے اہم چیز ہے دل سے پڑھیں، توجہ اور عقیدت کے ساتھ پڑھیں، صرف زبان کی مشق نہ بنائیں۔ یہ اصول آپ کے درود کو طاقتور بنا دیتا ہے۔ آخری لمحات میں بس ایک بات یاد رکھیں، درود شریف صرف الفاظ نہیں، یہ دل کی محبت، عقیدت اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق ہے۔ اگر آپ اسے اپنی روزمرہ زندگی کا حصہ بنائیں، خاص طور پر جمعہ کے دن، تہجد کے وقت اور فجر کے بعد، تو آپ محسوس کریں گے کہ زندگی میں سکون، رحمت اور برکت کی لہریں آنا شروع ہو جائیں گی۔ یہی وقت ہے عمل کرنے کا اور اللہ پاک کے قریب ہونے کا۔ آخر میں صرف ایک بات، درود شریف کوئی مشکل عمل نہیں، لیکن اس کا اثر بہت گہرا ہے۔ اگر آپ اسے اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں تو آپ کے حالات بھی بدل سکتے ہیں، آپ کا دل بھی بدل سکتا ہے، آپ کی سوچ بھی بدل سکتی ہے۔ آج سے ہی شروع کریں اور خود فرق محسوس کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں سکون آئے تو آپ درود پاک کی کثرت کریں۔ درود پاک تمام وظیفوں کا سردار ہے اور تمام درودوں میں درود ابراہیمی سردار ہے۔ تو آپ کوشش کریں کہ آپ جب بھی درود پاک پڑھیں، آپ کا جو بھی سیغہ ہے آپ وہ درود پاک پڑھیں۔ تمام درود نور علی نور ہیں، لیکن بات یہی ہے کہ جو درود پاک آپ اخلاص اور محبت توجہ کے ساتھ پڑھیں گے نا، اس کا فیض ہی الگ ہے۔ جب بھی کوئی درود پاک آپ پڑھنا شروع کریں تو آپ کم از کم 10 یا 20 مرتبہ درود ابراہیمی اپنے اس سیغے کے شروع میں اور آخر میں پڑھ لیا کریں۔ آپ کو درود ابراہیمی کا فیض بھی ملے گا اور جو سیغہ آپ پڑھ رہے ہیں اس کا بھی ملے گا، لیکن شرط صرف ایک ہی ہے کہ جب بھی درود پاک پڑھیں محبت اور توجہ کے ساتھ پڑھیں۔ درود پاک تو ویسے پڑھتے وہی ہیں جو آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں چنے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن بات وہی ہے کہ آپ جب محبت اور ادب کے ساتھ درود پاک پڑھتے ہیں تو اس کا آپ کو فیض بہت زیادہ ملتا ہے، تب ہی مشکلات حل ہوتی ہیں، پریشانیاں دور ہوتی ہیں۔ خود بھی درود پاک پڑھیں، آپ لوگوں کو بھی درود پاک پڑھنے کی دعوت دیا کریں، ساتھ ساتھ درود پاک لکھا بھی کریں۔
میری دعا ہے کہ اللہ پاک پوری امت مسلمہ پہ اپنا فضل، اپنا رحم، اپنا کرم فرمائے، سب کی مشکلیں حل فرمائے، سب کی حاجات پہ اپنی نظر رحمت عطا فرمائے، اور ہم سب کو با ادب، عشق والا، ادب والا، اخلاص والا درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔